پھر شور سلاسل میں سرور علی ہے پھر پیش نظر سنت سجاد ولی ہے اکبر کے بلا کون گئی سارے جمن پر تم خوش کے میری شاخ نشے من ہی جلی ہے کسی نے ذہن چے پنجابی دی فرمائی سی کسی نے ذہن چے گل ہوئے کہ ایک وکلا جھک جان گے یا وکلا ڈگ جان گے تھوڑی بول لے تو سانو کر دیو اس گل نو Hey! Oh.
شكرا لك.